जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत, या रसूलुल्लाह, हुजूर सैयदुल इस्लाम, जिंदाबाद, मदरसे नूरुल इस्लाम, जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत, जिंदाबाद। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, शेखुल इस्लाम, जिंदाबाद। حبيبه الكريم عليه التحية والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونغير الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائما أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله الذي يجعل الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبي وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جلاد كريم ملك البحر الرؤوف الرحيم منا علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سمدا ادب گاہش زیر آسما غرش نازک در نفس گم کردہ می آیت جنید و بایزید اینجا مصطفیٰ تیرے سا خیش را کے دی ہما اوست اگر بہو نہ رسی دی تمام بول حبیش کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی بارگاہ رسالت و آل رسالت میں درود شریف کا نذرانہ عقیدت پیش کرنا ایک بار اور حدیث سلام پیش کرنا
اہل کتاب کی سروس رہی ہے. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کا انکار کرتے رہے. نبوت و رسالت کی حقانیت کو ماننے کے لیے تیار نہیں, مگر بے شمار معجزہ اور قوی دلائل و براہین ان کے سامنے پیش کیے گئے, تو اب انہوں نے بجائے اس کے کی نبوت و رسالت کی حقانیت کا انکار کریں, اپنے فرار کا دوسرا راستہ نکالا. بے شک ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ نبی سچے نبی, ان کی رسالت صحیح ہے, مگر ہم کو ان کی نبوت پر ایمان لانا ضروری نہیں. ان کی رسالت کو تسلیم کرنا ضروری نہیں. کیوں؟ کہ دو چیزیں پہلے ہی سے ہم کو حاصل ہیں. اپنے گمان کو کہہ رہے ہیں کہ دو چیزیں پہلے ہی سے حاصل ہیں, تو ہماری نجات و مغفرت کے لیے وہ چیزیں کافی. اور وہ دو چیزیں کون ہیں؟ کیا ہے؟ نحن ابناء اللہ احباؤہ, ہم ہیں خدا کے بیٹے اور ہم ہیں خدا کے احبا, ہم ہیں خدا کے چاہنے والے. تو ہماری نجات و مغفرت کے لیے کسی کو نبی ماننا کچھ ضروری نہیں, کسی کی نبوت کا اقرار کرنا کچھ ضروری نہیں, کسی نبی کی اتباع کرنا کچھ ضروری نہیں. اس لیے کہ یہ خصوصیت تو بنی اسرائیل کو پہلے سے حاصل ہے. اب رہ گئے بنی اسماعیل, چونکہ وہ خالی ہیں ان خصوصیتوں سے, چونکہ ان کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں, تو محمد عربی کی نبوت کی ضرورت بھولے ہم کو نہیں ہے, ہمارے پاس تو پہلے ہی سے. جب انہوں نے اس طرح کی باتیں کچھ لوگوں کی زبان سے نکلی تو رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ کا نزول فرمایا. سبحان اللہ, کہ اپنے کہیں اپنے طور پر کوئی دعویٰ کر لینا اور ہے, مگر اس دعوے کی سچائی ثابت کرنا یہ اور چیز ہے. اے محبوب ان سے کہہ دو, قال ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. محبت کا دعویٰ کرنے والوں تم بھی محتاج ہو, واقعی اگر تم سچے محبت کرنے والے ہو تو میری اتباع کرو. یہ کہنا بالکل صحیح نہیں ہے کہ بغیر میری محبت اور بغیر میری اتباع کے اب کسی کو نجات اور مغفرت کسی اور راستے سے مل سکتی. اللہ, یہ تو رہا اس آیت کریمہ کے تعلق سے, شان نزول کے تعلق سے ایک روایت جس کی طرف میں نے آپ کے ذہن کو پہنچایا, مگر اس کو بیان کرنے میں جو اہتمام خداوندی ہے وہ لائق توجہ. اے محبوب تم کہہ لو, حالانکہ یوں بھی کہا جا سکتا تھا کہ اے میری مغفرت اور میری نجات کے دعوے داروں, اپنے منہ سے تم یہ کہتے ہو کہ تم خدا کے چاہنے والے ہو, تم خدا کی سے محبت کرنے والے ہو, کبھی تم نے خدا سے بھی پوچھا کہ تم کیا ہو, یا خدا تم سے راضی ہے, یا خدا بھی تم کو چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا؟ یقین جانو تمہیں نجات و مغفرت نہیں مل سکتی جب تک تم میرے محبوب کی اتباع نہ کرو. یہ بھی لبو لہجہ ہو سکتا,
مگر نہیں ہے محبوب تم کہہ دو. تو کیا یاد رکھو قرآن کریم کا ایک ایک کلمہ رسول کریم کے لیے ضروری تھا کہ ہر کلمے کو دوسرے تک پہنچا. بلغ ما انزل الیک، جو کچھ نازل کیا جا سب پہنچا. تو اگر حضور کے لیے قل نہ بھی کہا جاتا تو بھی پہنچانا تھا. تو جب ساری چیزیں پہنچانی ہی ہیں تو بعض جگہ یہ لفظ قل کا اہتمام کیوں؟ تم کہو، قل کہو تو کوئی کہنے والا ہے. قائل کون؟ قائل رسول عربی. مقولہ ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی، یعنی محبوب بات میری ہو مقولہ تمہارا ہو، زبان تمہاری ہو کلام میرا ہو. دوستو اب یہ میں نہیں سمجھا سکتا کہ اس میں راز محبت کیا ہے کہ رب تبارک و تعالی اپنی بات بھی اپنے محبوب کی زبان سے سننا چاہتا. بات میری، کلام میرا، حکم میرا، ارشاد میرا، ہدایت میری، مگر وہ تیرا کلام بن کر سامنے آئے، تیرا مقولہ بن کر سامنے آئے، تیری زبان سے لوگ اسے سنیں. کہیں یہ فائدہ اور کہیں خون کہنے سے ایک دوسرا فائدہ ہم نے محسوس کیا کہ بعض چیز ایسی ہوتی ہے جو محبوب ہی کے لائق ہے کہ وہ کرے. اور اگر محبوب نے اسے، مگر وہاں لے جانے سے پہلے میں کچھ اور امور کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں کہ بعض چیز ایسی ہے کہ اگر اپنی عقل کے کہنے سے تم مانو تو فائدہ نہیں پہنچاتی، اور محبوب کے کہنے سے مان لو فائدہ پہنچاتی. سارے کہنے والے اللہ کو ایک کہتے رہے، کہتے رہے، ٹھیک، دور گزر گئے، حضور کا دور آیا تو حضور سے کہا قل ھو اللہ احد، اے محبوب تم کہو کہ اللہ ایک تھا، اللہ ایک ہے، تم کہو. کیا مطلب؟ اللہ ایک ہے اس کو تو لوگ عقلوں سے بھی سمجھ سکتے ہیں، سمجھ سے بھی سمجھ سکتے ہیں، دلائل سے بھی سمجھ سکتے ہیں، مگر محبوب اب آپ کا زمانہ آ چکا ہے، اب صرف عقل سے سمجھنا کافی نہیں ہے. تو جو اپنی عقل سے سمجھ کر کے خدا کو ایک کہے گا وہ موحد ہوگا، اور جو آپ کی بات مان کر خدا کو ایک کہے گا تو وہ مومن ہوگا. حالانکہ ایک تو خدا کو اس نے بھی کہا ہے جس نے عقل کے فیصلے کے مطابق ایک کہا، اور ایک وہ بھی کہہ رہا ہے جو رسول کے کہنے سے کہہ رہا ہے، مگر مومن وہی بنے گا جو رسول کے کہنے سے ایک کہے، اس لیے کہ اگر وہ رسول کے کہنے سے خدا کو ایک کہہ رہا ہے تو پہلے رسول کو مانتا ہے پھر خدا کو مانتا ہے، اور جو اپنی عقل کے کہنے سے خدا کو ایک مان رہا ہے وہ صرف خدا کو تو ایک کہہ رہا ہے رسول کو نہیں مان رہا ہے. تو ایسا موحد تو ہوتا ہے، مومن نہیں ہوتا. مومن ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہر عقیدے جو ہیں تمہیں رسول کی بارگاہ سے ملے. کہا تو اے محبوب تم کہو، تمہارے کہنے سے اگر یہ کہیں گے تو یہ مومن بنیں گے. اور وہ بات میں عرض کر رہا تھا کہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو محبوب ہی کو زیب دے رہا کہ وہی فرمائے، دوسرے کو نہیں. دوسرا کہے گا تو مجرم ہو جائے گا. محبوب نے کہہ دیا اللہ ایک ہے، اب ساری دنیا کہہ سکتی ہے اللہ ایک. محبوب نے کہہ دیا ساری دنیا کہ، مگر بعض باتیں ایسی ہیں کہ محبوب نے تو کہا ہے محبوب تم کہو، اوروں کو اس کی اجازت نہیں ہے. تم کہو گے تو بات کچھ اور ہوگی، دوسرا یہی کہہ دے گا تو بات کچھ اور ہوگی. آپ کہیں گے وہ کون سی چیز؟ قل انما انا بشر مثلکم، اے محبوب یہ تم کہو، یہ تم کہو کہ ظاہری صورت بشری میں تمہاری طرح ہوں. یہ تم کہو گے تو تواضع ہوگی، دوسرے کہیں گے تو گستاخی ہوگی، دوسرے کہیں گے تو بے ادبی ہوگی،
تم کہو گے تو ان کے ساروں توازوں کا درس ملے گا، اور دوسرا توہین کے ارادے سے کہے گا تو کافی ہو جائے گا۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولا رحمت والا سیدنا مولا رحمت گواں کہ وہ تذہ بھی ہے صلی اللہ۔ تم کہو، اور کہیں پر دوستو پل کہنے کا اور بھی راز ہوتا کہ ایسا لگتا کہ خدا کی رحمت، خدا کی نوازش، خدا کا فضل اپنے انعام کو نازل کرنا چاہتا، مگر چاہتا یہ ہے رب تبارک و تعالیٰ کہ اس میں رسول کی زبان کی برکت کو بھی شامل کر دیا جائے۔ رسول کی زبان کی برکت بھی شامل ہو جائے، حالانکہ خدا ارادہ فرما چکا کہ وہ اپنا فضل نازل کرے گا، مگر یہ محبوب زبان ہلا دو تاکہ دنیا سمجھے کہ کلام خدا کا، زبان مصطفیٰ کی، تو تاثیر بھی کچھ اور ہو جائے گی، تاثیر کا انداز ہی بدل جائے گا۔ اس کی مثال میں قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اے محبوب تم کہو، کس سے کہے؟ جس سے کہنا ہے وہی کہہ رہا تم کہو، جس سے کہنا ہے وہی کہہ رہا ہے، فرما دو، تم کہو کہ میں پناہ مانگتا ہوں رب الناس سے، سارے انسانوں کے رب سے۔ اب آپ خیال کریں، مطلب یہ ہے یہ تو دعائیہ صورت، مگر دعائیہ صورت کو کل کہہ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تم کہو گے، یہ رب ہی سے تو جس کو فضل نازل کرنا، جسے نوازش بھیجنا ہے وہی کہہ رہا کہو۔ اس کو میں ایسے بتاؤں کہ اگر میں کسی بزرگ سے کہوں، پیر صاحب یہاں تشریف رکھتے، میں کہوں کہ حضرت آپ میرے لیے دعا کریں، تو بات سمجھ میں آتی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ دعا خدا سے کرو، یہ تو بہت سیدھی سی بات ہے کہ خدا سے دعا کرنا، اور میں کسی سے بھی کہہ سکتا ہوں کیا میرے لیے دعا کرو، مگر ایسی بات ہے کہ جس کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے وہی کہے کہ دعا کرو، دعا بھی اسی سے کرنی ہے، تو کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ پتا یہ چلا کہ فضل کا انتظار کر رہا ہے اترنے کا، مگر محبوب لب ہلا دو، لب ہلا دو تاکہ تمہاری زبان کی برکت کو بھی لوگ سمجھ سکیں کہ تمہاری زبان میں نے کتنی برکت رکھ دی ہے، کہ کلام کے اندر کتنا زور پیدا ہو جاتا ہے۔ حضرت بابا فرید گنج شکر کا وہ واقعہ مجھے یاد آیا، ایک مفلس غریب آدمی پہنچا حضرت بابا کی بارگاہ میں، اور اس نے اپنے افلاس کا جب معروضہ پیش کیا تو ایک مرغی کا انڈا وہ سامنے رکھا ہوا تھا، حضرت بابا فرید نے سورہ اخلاص پڑھ کر دم کر دیا، وہ سونے کا ہو گیا، وہ انڈا اسے دے دیا۔ یہ صاحب نے سوچا کہ بہت اچھا ہوا ہے، سونے کا بنانے کا طریقہ بھی مل گیا آسانی سے، لے کے بیٹھ گئے کئی انڈے رات کو، اور دم کرتے کرتے رات بھر بے دم خود ہو گئے، انڈا کیا ہو سونا کیا ہو سنہرا بھی نہیں ہوا۔ جب دوسرے دن بابا کی بارگاہ میں آئے تو کیا پیاری بات کہی تھی اس درویش کامل نے، اس اللہ کے محبوب بندے نے، کہ دیکھ خدا کے کلام میں ہر چیز کو سونا بنانے کی پوری طاقت اور پوری تاثیر ہے، مگر پہلے فرید الدین کی زبان پیدا تھی، جب ولی کی زبان کی برکت شامل ہو جائے کلام میں تو اس کا فائدہ ہی کچھ بڑا نرالا ہوتا۔ ایک بات اور ہم آپ کو بتائیں، وہ نرالا کیا، اس فلسفے کو میں سمجھاؤں تو شاید بات واضح ہو، اور تھوڑی دیر کے لیے سنجیدگی سے اس پر آپ غور کریں۔ اللہ کا کلام اللہ کا کلام، مگر گزرتا ہے ہماری زبان سے، اسی زبان سے گزرتا ہے۔ اس کو کبھی آپ دیکھیں کہ اگر گزرگاہ اچھی ہوتی تو گزرنے والا اپنے پورے شان و وقار کے ساتھ گزرتا، اور اگر گزرگاہ خراب ہوتی ہے تو کتنے ہی صاف ستھرے کپڑے پہن کر نکل کے آؤ، مگر اس کا اثر کچھ نہیں کرا ہوگا۔ تو گزرگاہ کی بہت اہمیت ہوتی، میں اس کو ایسے سمجھاؤں، ایک بوٹی ہوتی ہے اس کو ہمارے ہاں گڑ مار کہتے ہیں، ایک پودا، تو وہ گڑ مار کو اٹھاؤ، اس کی ایک بوٹی لے لو، اس کا کوئی ٹہنی توڑ لو یا پتی توڑ لو،
और जुबान के अंदर चबा लो, और चबाने के बाद फिर शकर फांको। तो जिस वक्त शकर मुंह में आप रखेंगे तो शकर बिल्कुल रेत मालूम होगी, यानी उसमें कतई मिठास नहीं, हालांकि शकर की हकीकत में मिठास है। शकर की हकीकत के अंदर मिठास है, मगर उस वक्त जब फांकोगे तो शकर ऐसा लगेगी इसका मैं रेत फांक रहा है, और मुंह को साफ कर लो तो शकर की मिठास जाहिर होगी। तो ये ना समझो कि मिठास निकल गई, बल्कि फिजा इतनी खराब मुंह की है कि मिठास जाहिर नहीं हो रही। फिजा इतनी खराब है कि मिठास जाहिर नहीं हो रही है। तो अगर तुम चाहते हो कि शकर की मिठास मिले तो जुबान को गुड़मार वाला मत बनाओ, ताकि जब शकर आए तो अपनी मिठास तो दे दे। तो अगर तुम चाहते हो कि खुदा के कलाम का सही असर मिले तो जुबान को पाको साफ रखो। झूठ बोलने वाली जुबान, गीबत करने वाली जुबान, हराम खाने वाली जुबान, दूसरों को अजियत पहुंचाने वाली जुबान, पहले ही से फिजा खराब है, यहाँ किसी कलाम का क्या असर हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद वा आलि सय्यिदिना मुहम्मद कमा हुक्कत अल्लाह बि अन तसल्ली अलैह। पहले जुबान को इस लायक बनाओ। इस सिलसिले में मैं एक बात अर्ज करूं, ये हजरत गौसुल वासिली हजरत अब्दुल अजीज तब्बाक रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक बहुत बड़े फलसफे को हल फरमाया, बहुत बड़े फलसफे को हल फरमाया। उन्होंने कहा, सुनो अच्छी तरह सुनो, कि अल्लाह के कलाम की एक तासीर है, उसके कुछ अनवारो बरकात हैं, और उन अनवारो बरकात का जुहूर के लिए जरूरी है कि उसके मुताबिक फिजा हो। बल्कि उन्होंने ये भी फरमाया है कि जब आप कोई हर्फ लिखते हैं कुरान करीम में जो कलमात तैयबात है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो उसके हर हर्फ में एक नूर है, हर हर्फ में बरकतें। लफ्ज़े अल्लाह आप लिखो तो लफ्ज़े अल्लाह के अंदर बरकतें, उसके अंदर कुछ अनवार है जो उन नुकूस से वाबस्ता है। मगर होता क्या है, कभी कभी तुमने ये भी तो देखा है कि एक पर्चा है जो कहीं जमीन पर पड़ा हुआ है और उस पर लफ्ज अल्लाह लिखा हुआ, लोग चलते हैं तो नादानी में किसी का पैर भी उस पर पड़ सकता है, देखा आपने। मगर कोई इंकलाब आया जमाने में, इतनी बड़ी बेअदबी हो गई, मगर जमाने का निजाम वैसे ही चल रहा। तो हजरत अब्दुल अजीज तब्बाक कहते हैं, बात यह कि रब तबारक को ताला अपनी कायनात के निजाम को जब तक चाहेगा चलाएगा, तो उसके लिए इंतजाम ये फरमाया कि अगर लफ्ज़े अल्लाह या कोई मुतबर्रक लफ्ज अगर जमीन पे गिरता है तो उसके जो अनवार और बरकत होते हैं रब तबारक व तआला उसे सल्ब कर लेता है। अब वहां स्याही के सिवा कुछ भी नहीं है, अब वहां स्याही के सिवा कुछ भी नहीं है। अगर वो लफ्ज पूरे अनवार और बरकत के साथ होता तो उसकी तौहीद से कयामत आ जाती, तौहीद से कयामत आ जाती। अगर पूरे अनवार और बरकत के साथ कुरान पढ़ने वालों, अगर तुम्हारी जुबान पाक को साफ नहीं है तो कुरान के कलमात निकलेंगे मगर अनवार और बरकात को खुदा सल्ब कर लेगा, सिर्फ अल्फाज ही निकलेंगे। इसलिए कि अगर अनवार और बरकात के साथ निकले तो तुम्हारी जुबान जल जाएगी, तुम उसे बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसलिए जैसी फिजा चाहिए थी वो तुमने बनाया ही नहीं, जैसी फिजा चाहिए थी ये खुदा की रहमत है कि उनसे अनवार और बरकात ले लेता है, मगर बुजुर्गाने दीन की जुबान मुसफ़ा मुजल्ला पाक और साफ, उस पर जब कुरानी आयात का तवारुद होता है तो वो पूरे अनवार और बरकात के साथ होता है। जो बोलते हैं वही होता है, जो कहते हैं वही होता है। तो देखा आप सोचे पर ये तो ये बरकतों का तो कहीं कहीं कुल फरमाने का ये मतलब भी होता है कि तो उसमें बरकत भी शामिल की जाए। قال ان كنتم تحبون الله, यहां पर ए महबूब फरमा दो, अगर तुम खुदा से मोहब्बत करते हो। मोहब्बत का लफ्ज जो है एक बात समझ लें आप, बहुत आम है। मोहब्बत का लफ्ज जितना बोला जाता है मैं समझता हूं उतना समझा नहीं जाता,
इसलिए इतनी आसानी से लोग बोलते हैं हमें रसूल से मोहब्बत है, बस बोल गए। तो पहले मैं आपको बताऊं कि मोहब्बत की कितनी किस्में होती हैं। उससे पहले एक चीज और समझ लीजिए आप, मोहब्बत को समझने से पहले कि इताअत और इत्तेबा के कितने तरीके, कितनी किस्में हैं इताअत और इत्तेबा की। कुछ लोग किसी की पैरवी या किसी की इताअत कब करते हैं, डर से, फला की बात नहीं मानेंगे तो कोड़े पड़ेंगे। एक तो इताअत का तरीका ये डर। हमारे इलाके में जब इमरजेंसी थी तो उस वक्त बड़े इताअत वाले थे, इताअत वालों का तो शुमार ही नहीं था। शरीयत के खिलाफ बात हो रही उसमें भी ये था, हद हो गई। बड़े बड़े दारुल उलूम जिन्होंने बना रखे थे उन्होंने भी गवर्नमेंट की इताअत कर ली। सिर्फ एक बरेली शरीफ का दारुल उलूम था जिसने वक्त की जाबिर हुकूमत के खिलाफ शरई हुक्म जारी किया। और इतनी दुश्वारी थी कि उसका छपाना भी मुश्किल था, साइकिलो स्टाइल कराकर कितना घूम सकते हैं, कितना प्रचार कर सकते हैं। और उस वक्त हक कलमा बोलने की शदीद सजा थी, गिरफ्तारियां, असीयत। मगर कलमा हक जब बरेली के प्लेटफार्म से बुलंद किया गया अंदेशे सूदो जिया से बेनियाज होकर, तो गिरफ्तारी क्या कोई आंख भी नहीं उठा सकता। आप ख्याल करें वो फैमिली प्लानिंग का जो तूफान चला था, तो वो ये डर से मानने वाले, ये डर से इताअत करने वाले, और एक इताअत करने वाले लालच से, लालच, मेरी बात मान लोगे तो मैं तुम्हें इतना पाउंड दूंगा, ये कर दूंगा, नौकरी दिला दूंगा, पैसा दूंगा, तो काजी बना दूंगा। कोई और लालच दिलाते हैं कि बरतानिया में ठहराने का रास्ता बना दूंगा, कैसी कैसी लालच। कोई बेटे से शादी की लालच दिलाता, कोई बेटी से शादी की लालच दिलाता, इस तरह से मैं तुझे ठहरा लूंगा, बस मेरी बात मान लो, ये लालच वाली था। एक चिल्ला करो तो ये दे दूंगा, दो चिल्ला करो तो ये दे दूंगा, ये लालच वाली था। और एक है मोहब्बत वाली था, ना उसमें लालच है ना उसमें डर है। अब यहां कौन सी इताअत चाहिए, कौन सी इत्तबा, ये नहीं कहा कि ऐ लोगों अगर तुम अल्लाह से डरते हो तो मेरी इत्तबा करो, ये भी नहीं कहा ए लोगों अगर तुम्हें खुदा से कुछ लालच हो तो मेरी इत्तबा करो, बल्कि ये कहा अगर खुदा से मोहब्बत है तो मेरी इत्तबा करो। पता चला कि यहां जिस इत्तबा की बात हो रही वो मोहब्बत वाली इत्तबा। मुझे क्यों, इसलिए लालच का मामला ऐसा होता है, डर का मामला, जब तक डर रहेगा जब तक इताअत रहेगी, डर गया तो इताअत नहीं। अगर डर के बाद डरते हो तो जब तक खौफ रहेगा, जब तक ये मानेगा खौफ खत्म हो गया तो इताअत खत्म हो गई। और ऐसे ही लालच में जब हमें किसी से लालच होती है तो जब तक मकसद नहीं पूरा होगा हम इताअत करेंगे, जब मकसद पूरा होगा तो ऐसा छोड़ेंगे तो उसे भी पता न चलेगा। मालूम ये वो लालच वाली भी इत्तबा हमेशा नहीं रहती, डर वाली भी इत्तबा हमेशा नहीं रहती, मोहब्बत लाजवाब है। तो मोहब्बत के रास्ते से जो इत्तबा आएगी वो भी दायमी होगी, मोहब्बत को सवाल नहीं होगा। इसीलिए जो मोहब्बत के रास्ते से जो इत्तबा आएगी वो दायमी। अच्छा दोस्तों, मोहब्बत की भी कई किस्में। एक मोहब्बत होती है नफसानी, जैसे आपको अपने बच्चों से मोहब्बत, ये मोहब्बत जो है ये आपकी मोहब्बत नफसानी। ऐसे ही
ایک محبت ہوتی ہے جسمانی، جیسے آپ کو اپنے والدین سے محبت، جسمانی رشتہ، اس لیے محبت. اور ایک محبت ہوتی ہے احسانی، کوئی آپ پر احسان کرے اور آپ اسے چاہے. خدا اور رسول نے کسی کے ساتھ اچھا کیا، اس لیے وہ خدا کو چاہے. رسول نے کسی کا بوجھ اٹھا دیا، اس لیے وہ رسول سے محبت کرے. رسول کسی کے کفیل بن گئے، اس لیے وہ رسول سے محبت کرے. اس کا احسانی محبت اسے کرے. ایسا ہو سکتا احسانی زندگی بھر رسول کسی پر احسان کرے، وہ اس احسان کے عوض محبت کرے؟ یا آپ خدا سے ایسی محبت کرے کہ خدا ہمارا رازق ہے، مالک ہے، خالق ہے، وہ ہمیں سب کچھ رزق دے رہا، اس بنیاد پر محبت کرے؟ یہ ساری محبت کیا ہے؟ احسانی. یہ وہ محبت ہے جو کافر بھی خدا سے کر سکتا ہے. بھئی کسی کافر کے ساتھ بھی آپ احسان کرو تو وہ تو آپ سے محبت کرے گا نہیں، اس احسان کی بنیاد پر. مگر ایک محبت ہوتی ہے دوستو، اس محبت کا نام ہے محبت ایمانی، نہ جسمانی، نہ نفسانی، نہ احسانی، وہ محبت ایمانی جو ایمان کے نتیجے میں ہے. جس محبت سے کافر مومن بنتا ہو وہ محبت ایمانی ہے. اور یہاں ذکر اسی محبت ایمانی کا ہے کہ اگر تم خدا کو ایسا چاہتے ہو کہ تم اس سے مومن بن جاؤ تو تم میری اتباع کرو. مومن اگر بننا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، میری پیروی کرو. اور اس بات کو بھی اچھی طرح سمجھ لو، یہاں پر اتباع اور اطاعت کا لفظ یہ عام طور سے ایسا ملا کے بولتے ہیں کہ اس کا فرق زیادہ محسوس نہیں ہوتا. رسول کی اتباع کی بھی بات کی گئی ہے اور رسول کی اطاعت کی بھی بات کی گئی. اتباع کے لیے فتبعونی کا لفظ ہے اور اطاعت کے لیے اطیعوا الرسول، دونوں تو ایسا ملا کے اسے بولا جاتا ہے کہ کبھی کبھی بڑی مشکل ہو جاتی ہے اس کی حقیقت تک پہنچنے میں. تو سنو، اطاعت کہتے ہیں فرما برداری کو. ہم حکم دے آپ عمل کریں، یہ ہے اطاعت، اس کا نام اطاعت. اس طرح کی اطاعت آپ خدا سے بھی کریں گے، رسول کی بھی اطاعت، استاد کی اطاعت، ماں باپ کی اطاعت، بزرگوں کی اطاعت، علماء کی اطاعت، مشائخ کی اطاعت، اطاعت اپنے پیر و مرشد کی اطاعت. تو اطاعت کا دائرہ بہت وسیع، مگر اتباع بغیر سوچے سمجھے کسی کے نقش قدم پر چلنا، کسی کو کچھ کرتے ہوئے دیکھ کر اس جیسی نقل کرنا، سوچ سمجھ کے چلے، تو یہ اتباع نہیں ہے. اتباع جو ہے بغیر سوچے سمجھے، اور یہ صرف نبی ہی کی ہو سکتی ہے. اطاعت تو سبھی کی ہو سکتی ہے. اس لیے نقش قدم پر چلنا، وہ چلے تو ہم چلیں. تو کیا اس طرح کی اتباع کوئی خدا کی ہو سکتی؟ کیا ایسا ہوگا کہ خدا چلا تو ہم چلے؟ تم دیکھ ہی نہیں سکتے، چلنے پھرنے سے وہ پاک و صاف، تو اتباع کا تعلق خدا کی ذات سے تو ہو نہیں سکتا. ایسے ہی نبی کے سوا اور کوئی نہیں ہے کہ جو چلے تو تم چلو، آنکھ بند کر کے چلو، ایسا نہیں ہے. یہ صرف نبی کی شان ہے. گویا اتباع کرنے والا اپنے کو آگے والے کے حوالے کر دیتا ہے، بغیر سوچے سمجھے حوالے کر دیتا. آگے والا جدھر چلا ادھر چلا، پیچھے والا یہ نہیں سوچتا کہ آگے کیا ہے، یہ آگے والا دیکھے کہ آگے کیا ہے. یہ تو اس کا کام ہے. اس کو میں مثال سے سمجھاؤں تو بات اور واضح ہو جائے. دیکھو، انجن آگے ہوتا، ڈبے سب پیچھے ہوتے ہیں کہ نہیں؟ ڈبے کی ذمہ داری یہ نہیں ہے،
یا ڈبے میں بیٹھنے والوں کی یہ ذمہ داری نہیں کہ وہ دیکھے کہ سگنل ہوا کہ نہیں, راستہ صاف ہے کہ نہیں, راستہ کلیئر. یہ تو انجن والوں کی ذمہ داری ہے. گویا تیرا کام پیچھے چلنا ہے, راستے کی تحقیق کرنا نہیں ہے. راستے کی تحقیق کرنا نہیں ہے. اگر کوئی ریل پر بیٹھنے والا سوچے کہ پہلے ہم راستے کی تحقیق کریں گے پھر ریل کے پیچھے چلیں گے پھر بیٹھیں گے, وہ کبھی منزل تک پہنچ سکے گا؟ ارے بیٹھنے والے تو ڈبے میں بیٹھ جا, انجن والے خبر رکھ رہے ہیں کہ کہاں رکنا ہے, کہاں چلنا ہے, کہاں ٹھہرنا ہے, کون راستہ. تو راستے کے نصیب و فراق اور پیچ و خم والا وہ تو ہمارا امام ہے جو ہمارے آگے ہے, جس کے پیچھے ہم چل رہے ہیں یہ اس کی ذمہ داری ہے. آج ساری قوم اس لیے ہلاکت میں پڑ گئی تھی کہ جو کام اگلے کا تھا ان پچھلوں نے شروع کر دیا, خود ہی تحقیق شروع کر دی. اللہم صلی اللہ سید محمد خالق سید مولا محمد کما تحب و ترضى بین تصلی علیہ. تو اتباق میں ایسے ہی ہوتا ہے, بے سوچے سمجھے آپ پیچھے لگ جائیے. آپ خیال کرتے چلے جاؤ, یہاں ایک اشارہ ہمیں یہ بھی ملا کہ ہمارا کام ہے پیچھے رہنا. تو تم کتنے ہی بھی نکوکار ہو, کتنے بھی متقی ہو, پرہیزگار ہو, کچھ بھی ہو جاؤ, کچھ بھی ہو جاؤ, مگر نبی کے پیچھے ہی رہنا. باپ بن کے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا, اور بھائی بن کے برابر آنے کی کوشش نہ کرنا, امتی بن کے پیچھے ہی رہنا. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد بہت. اس چیز کو اور بھی یہاں پر سمجھ لو کہ دیکھو مرتبے تو سب کے بڑے, صحابہ بھی اپنی شان رکھتے ہیں, کوئی کیسا ہی غوث و کتب, کوئی کیسا ہی پیر و مرشد, کیسے ہی اونچے مقام والا کیوں نہ ہو, مگر یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میری اتباع ہو. کوئی شیخ یہ نہیں کہے گا کہ جو میں کرتا ہوں وہ کرو. وہیں سے ایک ضابطہ علماء نے بنا دیا کہ شیخ کا فعل حجت نہیں ہے, شیخ کا قول حجت. پیر جو کہے وہ کرو, جو کرے وہ کرو, ایسا نہیں. پیر جو کہے وہ کرو, یہ نہیں کہ پیر کو جیسا دیکھ لیا کرتے کرنے لگے. یہ تو صرف نبی کی شان ہے, جو کرے وہ کرو. یہ صرف نبی کی شان ہے کہ نبی جو کرے وہ کرو, مگر وہاں پر اس بات کا لحاظ رکھنا کہ جو نبی کر رہا ہے وہ کیا تیرے کرنے کے لائق بھی ہے کہ نہیں, کیا اس کے کرنے کی تیرے اندر طاقت بھی ہے کہ نہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ نبی کی خصوصیت ہو. اس وقت وہ سمجھو, اس کو بھی سمجھانے کے لیے میں کچھ مثالیں عرض کروں گا. یہی خیال تھا جو فاروق اعظم سے منبر رسول پر ایک بات کہلا رہا ہے. فاروق اعظم کہہ کیا رہے ہیں, خلافت کے منصب پر فائز ہونے کے بعد جب ممبر پر آپ رونق افروز ہوئے تو آ کر کے کہتے ہیں لوگوں میں تمہارا خلیفہ, تمہارا امیر ہوں, میری باتوں کو مانو سنو, مگر جب میں دین و اسلام و شریعت کے مطابق کوئی بات کہوں تو مانو, اور اگر مجھ سے بھول ہو جائے تو تم میری اصلاح میری اصلاح کرو. اور پھر ایک ایسا وقت آ گیا کہ اسی فرمان فاروقی کے پیش نظر حضرت سلمان فارسی کھڑے ہو گئے. وہ حضرت سلمان فارسی ہی تھے جنہوں نے کھڑے ہو کر کہا تھا کہ حضور اس جنگ کے اندر تو اتنا کپڑا نہیں آیا تھا, مجاہدین کو جو تقسیم ہو کسی کا ایک مکمل جبا تیار ہو جائے, یہ آپ جو ایک جبا پہن کر آئے ہیں اتنا کپڑا آپ کو کہاں سے ملا؟ ذرا سا دیکھیے
ایک شبہ پیدا ہوا تھا جو ان کے اخلاص کی دلیل تھی, اور وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ ہم غلط روی میں کسی کا ساتھ نہیں دے سکتے. اپنے شبہ کو دور کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے, اور پھر اس کا جواب بھی آپ نے بار بار سنا کہ فاروق اعظم نے کہا کہ یہ طرح میرے حصے کا کپڑا نہیں ہے, بلکہ میرے غلام اور میرے فرزند ان کے بھی حصے میں جو کپڑا آیا تھا انہوں نے اپنے مجھے دے دیا, غلام نے مالک کو دے دیا, بیٹے نے باپ کو دے دیا, پھر یہ جبہ تیار ہوا. تو حضرت سلمان فارسی بیٹھ گئے, واقعہ تو ختم ہو گیا, مگر اس سے یہ پتا چلا کہ صرف نبی ہی کی ذات ہے کہ جس کا ہر کام رحمانی ہوتا ہے, وہ نبی ہی ہے جس کے پیچھے آنکھ بند کر کے چلا جا سکتا ہے, اور نبی کے سوا کوئی بھی اگر ہو تو ہو سکتا ہے کہ اس کے کام میں کچھ نقص ہو سکتا ہے, اس کے کام میں کچھ کمی ہو سکتی ہے. تو ہر امت کے فرد میں کو یہ اجازت مل رہی ہے, پہلے سمجھو پھر پیچھے چلو, ایسا نہیں کہ صرف دیکھو اور آنکھ بند کر کے چلو. پھر اس بات کو دوہرا لو تھوڑی دیر کے لیے کہ اتباع کے لیے اس بات کا خیال رکھنا کہ جو اتباع کے لائق تمہارے کام خصوصیات نبی کی جو ہیں اس میں اتباع نہ کرنا, کر بھی نہیں سکتے کریں گے کیا. کیا مطلب؟ جب نبی چاند کے دو ٹکڑے کر رہے ہوں گے تو کیا آپ بھی اتباع کریں گے کہ چلو چاند کے ہم بھی ٹکڑے کریں؟ جب نبی سورج کو پلٹا رہے ہوں تو کیا اتباع آپ کر سکتے ہیں؟ جب نبی چلے تو اتنا چلے کہ عرش سے اوپر گزر گئے تو کیا آپ بھی پیچھے دوڑیں گے؟ کیا نبی کی اتباع ایسے موقع پر کریں گے؟ یا اور بھی بعض امور ہیں جو نبی کے لیے مخصوص ہیں, نبوی اور رسالت, نبوی ضرورت کے لیے, رسالت کی ضرورت کے لیے, کہ نبی کریم کے لیے نکاح کی کوئی شرط نہیں, آپ کے لیے محدود کہ عدل و مساوات قائم کرنے کی صورت میں بھی چار سے زیادہ نہیں, مگر نبی کریم کے لیے ایسی کوئی پابندی نہیں, تو اس میں بھی آپ اتباع نہیں کر سکتے. میں ایک معیار بتا دوں آپ سمجھ لیں گے. بعض چیزوں کا تعلق معجزات سے, معجزات و کمالات سے جن کا تعلق ہے آپ اچھی طرح اس کو سمجھتے ہیں, اس میں قطعی آپ اتباع کر ہی نہیں سکتے. اور بعض چیزوں کا تعلق نبی کی خصوصیات سے ہے, اس کا پتہ کیسے چلے کہ یہ چیز نبی کی خصوصیات سے, کہ حضور کریں کچھ اور حکم دے کچھ, کرتے ہیں کچھ اور حکم دیا کچھ, فعل ہے کچھ, قول ہے کچھ. جہاں ایسی صورت پیش آئے تو سمجھ لو قول تمہارے لیے ہے, فعل رسول کے لیے. سمجھنے کا بڑا اچھا آسان رہا, خود تو چار سے زیادہ شادی فرمائی اور پھر ہمارے لیے چار محدود کر دیا, تو قول ہمارے لیے, فعل رسول کے لیے. تو جہاں ہم کو اپنے اقوال سے پابند فرمائے, اسی لیے کہا گیا کہ جب رسول کا قول و فعل ٹکرائے, ٹکرانے کا مطلب فعل سے کچھ ظاہر ہو, قول سے کچھ ظاہر ہو, تو امت کے لیے قول رسول پر عمل کرنا اور فعل رسول کو رسول کی خصوصیت قرار دینا کہ یہ رسول کریم کی خصوصیات میں سے ہیں. جب تم اللہ کے رسول کی اتباع کرو گے, پیروی کرو گے, پھر کیا شان ہوگی؟ یحببکم اللہ, اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا. تم تو یہ چاہتے ہو کہ تم خدا کے چاہنے والے ہو, ارے تم ایک طرفہ خدا کے چاہنے والے بن بھی گئے تو کیا ہوگا؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ خدا تمہارا چاہنے والا ہو, تم خدا سے راضی ہو بھی گئے تو کیا ہوگا؟ تمہاری نجات اس بات میں ہے کہ خدا تم سے راضی, تم نے خدا کو, تم خدا سے خوش ہو گئے تو کیا ہوا؟ تم تو بندے ہو, خوش نہیں ہوگے تو کرو گے کیا؟
تم تو بندے ہو, راضی نہیں ہوگے تو کرو گے کیا؟ خاص بات تو یہ ہے, خدا تم سے خوش ہو جائے, خدا تم سے راضی ہو جائے, خدا تم کو چاہنے لگے. اس کی شکل صرف یہ ہے, فتبعونی, بغیر سوچے سمجھے میرے پیچھے چلے آؤ. فتبعونی, بغیر سوچے سمجھے میرے پیچھے چلے آؤ. ہر بات میں میری نقل مت کرنا, سمجھ لینا کہ میں تمہارے لیے کیا چیزیں لایا. ہر بات میں کوئی رسول کی نقل کرنے چلے گا, ایسی ایسی ٹھوکریں کھائے گا کہ سنبھل نہیں سکے گا. اس لیے کہ اللہ کے رسول کسی وقت یہ کلمہ پڑھتے ہوئے نظر آئیں گے, یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, اے لوگو میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. انی رسول اللہ, انی رسول اللہ, لا الہ الا اللہ, انی رسول اللہ, یہ اللہ کے رسول کا کلمہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا, میں اللہ کا رسول ہوں. ہے کوئی امتی جو یہی پڑھ دے؟ کوئی امتی ہے جو یہ پڑھ دے؟ ارے آج ہی پڑھو تو امتی کیا, ایسی درجے میں پہنچ جاؤ, ایسے درجے میں پہنچ جاؤ جہاں قادیانی پہنچا ہوا ہے. اللہ مصلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحبوا وترضوا بین تسلی علی. لہذا اپنی حیثیت اور اپنے مقام کو سمجھو, اور کیا پیارا انعام ہے دوستو, اتباع رسول, رسول کی اطاعت, رسول کی اتباع ہمارے لیے ضروری ہے. تو اس کا انعام کتنا شدید ہے, کتنا پیارا انعام ہے. یحببکم اللہ, اللہ تمہیں اپنا محبوب بنائے گا. ایک بات بتاؤ, کس کو محبوب بنائے گا؟ جو پیچھے چلے, جو پیچھے چلے اللہ اس کو اپنا, اور آگے والے کو کیا کرے گا؟ جو محبوب رسول کے پیچھے چلے وہ تو خدا کا محبوب ہو جائے. خود اس رسول کی کیا چھان, پیچھے چلنے والا تو محبوب الہی, پیچھے چلنے والا محبوب سبحانی, پیچھے چلنے والا محبوب یزدانی, پیچھے چلنے والا بندہ نواز, پیچھے چلنے والا غریب نواز, پیچھے چلنے والا گنج شکر, پیچھے چلنے والا گنج نواز. یہ آگے رہنے والا کیا ہوا؟ پہلے تم پیچھے چل کے دیکھو, پھر دیکھو تم کیا ہوتے. پیچھے چلنے والے کیا کیا ہو, پیچھے چلنے والے کیا کیا ہو گئے, اس آگے چلنے والے کی شان بڑے تعجب کی بات ہے کہ ہم تو پیچھے چلنے والوں کی شان نہ سمجھ سکے. ہے کوئی جو بتا دے کہ علی مشکل کشا کا مرتبہ کیا ہے؟ ہے کوئی جو سمجھا دے کہ صدیق اکبر کی صداقت کی بلندی کیا ہے؟ جن کے پاؤں کا ہے یہ پایا, آب دہن مولا نے لگایا, وہ محبوب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. حیبت ایمان کا یہ اثر ہے, زلزلہ افغان نام عمر ہے, آج بھی گردن باطل ہے خم صلی اللہ علیہ وسلم. دولت ایمان سے جو دھنی ہے سیدنا عثمان و غنی ہے, نور کے دو دریا کے سنگم صلی اللہ علیہ وسلم. انا مدینۃ العلم وعلی البابہ, میں علم کا شہر, علی اس کے دروازہ. یا علی دم کا دمی ولحم کا لحمی, یا علی انت سید العرب. میں تو پیچھے ہی والوں کو نہیں سمجھ پا رہا ہوں, اب اگلے والوں کو سمجھوں. پیچھے چلنے والوں کا یہ انداز, پیچھے چلنے والوں کی یہ مقام. دنیا پیچھے چلنے والے کو مشکل کشا کہے, دنیا پیچھے چلنے والے کو حاجت روا کہے, دنیا پیچھے چلنے والے کو غریب نواز بندہ نواز کہے, دنیا پیچھے چلنے والے کو محبوب سبحانی محبوب الہی کہے, دنیا پیچھے چلنے والے کو قطب الاقطاب و قطب الارشاد کہے, دنیا پیچھے چلنے والے کو خواجہ خواجگان و غوث العالم کہے, اور آگے چلنے والے کو یہ اپنی طرح کا دے. اللہ صلی اللہ سید مولانا محمد وعلی سید مولانا محمد کما تحبوا وترضوا بین تسلی علی. آپ خیال کرتے چلے جاؤ, تو اگر تم محبوب بننا چاہتے ہو
خدا کے محبوب بننا چاہتے ہو تو اس کے لیے فضاؤں میں تیرنے کی ضرورت نہیں، آسمانوں پر چھلانگ لگانے کی ضرورت نہیں، چاند پر دستک دینے کی ضرورت نہیں، مریخ پر کمندے ڈالنے کی ضرورت نہیں، سورج کی شعاؤں کی تسخیر کی ضرورت نہیں، دریا کا کلیجہ چیرنے کی ضرورت نہیں، سائے کمی تجربات کی ضرورت نہیں، ریڈیائی اکتشافات کی ضرورت نہیں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تم میرے محبوب بنو، صرف گنبد خضرا والے کے پیچھے چلو، صرف پیچھے چلو، پیچھے چلتے رہو گے آگے بڑھتے رہو گے، پیچھے چلتے رہو گے آگے بڑھتے رہو گے۔ تم نے میرے محبوب کی نہیں شان سمجھی، غور کرو، نہیں سمجھاؤ تو روز مرہ پانچ وقت پڑھنے پڑھی جانے والی نماز سے پوچھو کہ میرے محبوب کی شان کیا۔ تفصیلات کا نہ وقت ہے نہ تفصیلات میں لے جاؤں گا، واقعہ مشہور، حقائق بالکل واضح۔ ایک بات بتاؤ، نماز افضل العبادات، یہ خدا کی بارگاہ میں عرض و معروض ہے، ایک معروضہ ہے۔ دنیا کے کسی بھی معروضے کی بات بتاؤ، کیا کہیں تم نے کسی کی بارگاہ میں ایسا بھی معروضہ پیش کیا کہ تم خود بھی نہ سمجھو کہ ہم کیا پیش کر رہے ہیں؟ یہ کیسا معروضہ ہے؟ اگر یہ خدا کی بارگاہ میں معروضہ ہے تو اے گجراتی ہو تم گجرات میں معروضہ پیش کرو، اے بنگالی ہو تم بنگالی میں معروضہ پیش کرو، اے اردو کے جاننے والو تم اردو میں معروضہ پیش کرو، اے انگلش دان ہو تم انگلش میں، اے فرنچی ہو تم فرنچ میں۔ یہ کیا بات ہے کہ معروضہ بھی پیش کرو، سمجھو بھی نہیں؟ خدا ہر زبان کا جاننے والا ہے، خدا ہر زبان کا جاننے والا اور ہر زبان کو تخلیق فرمانے والا ہے، ہر زبان کو پیدا کرنے والا ہے۔ اپنی اپنی زبان میں معروضہ پیش کرو، مگر یقین جانو یہی نماز اگر تم نے اپنی زبان میں پڑھی تو خدا کی بارگاہ میں پہنچے گی نہیں، یہ نماز ہی نہیں، یہ عبادت ہی نہیں ہے۔ اور اگر تم نے محبوب کی زبان میں پڑھی تو نہیں سمجھو گے جب بھی، ٹھیک سمجھو چاہے نہ سمجھو، بس محبوب کی بولی بول دو۔ مجھے تو ایک عجیب واقعہ یاد ہے، وہ پاپٹ لوگ لاتے ہیں، طوطا، مینا، مینا لا کے پالتے ہیں اور مینے کو اپنی زبان سے پاتے ہیں، میاں مٹھو وہ اس کو زبان سکھاتے ہیں، کچھ الفاظ سکھا لیتے ہیں تو وہ مٹھو بولتا۔ ایک تو مٹھو عجیب تھا جو حضرت شاہ عالم کا مٹھو تھا، حافظ قرآن، مگر صاحب دنیا کے دوسرے مٹھوؤں کا حال عجیب ہے، بولتے ہیں آپ کی بولی، آپ کتنا خوش ہوتے ہیں، آپ کی بولی وہ مٹھو بولا، وہ مینا بولی آپ کی بولی، آپ خوش ہو گئے۔ اس لیے نہیں خوش ہے، بولنے والا مٹھو خود بھی نہیں سمجھتا ہم کیا بول رہے ہیں، بولنے والی مینا نہیں سمجھ رہی کہ ہم کیا بول رہے ہیں، مگر سننے والا خوش ہو رہا ہے کہ میری بولی بول رہا ہے، میری بولی بول رہا ہے۔ تو اے پڑھنے والا نمازی ہو، تم تو نہیں سمجھ رہے ہو کہ تم کیا بول رہے ہو، مگر خدا راضی ہو رہا کہ محبوب کی بولی بول رہے ہیں، محبوب کی بولی بول رہے ہیں۔ دیکھو تو پوری نماز پر آپ غور کرتے جاؤ، نماز کیا ہے؟ محبوب کی بولی کی نقل، محبوب کی اداؤں کی نقل، محبوب کے قبلے کو اپنا قبلہ بنا لینا، محبوب کی زبان کو اپنی زبان بنا لینا، محبوب کے انداز کو اپنا انداز بنا لینا، محبوب کے افعال کو اپنا افعال بنا لینا۔ سوچو، غور کرو، نماز اس لیے نہیں بھیجی گئی تھی کہ تم اس نماز پر اعتماد کر کے رسول سے بے نیاز ہو جاؤ، نماز تو اس لیے بھیجی گئی تھی کہ اس نماز کو پڑھ کر رسول کی غلامی اور زندہ ہو جائے اور تازہ ہو جائے، رسول کا عشق اور بڑھ جائے۔ نماز آئی تھی رسول کا پابند کرنے کے لیے اور تو نے نماز کے سہارے سے رسول ہی کو چھوڑ دیا۔ اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی نبی الامی والی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ اور ایک بات اور نقطے کی عرض کر دوں، وہ کیا؟ اللہ تمہیں محبوب بنا لے گا،
एक बात बताऊं, कोई शख्स ये चाहता है कि उसका महबूब जलील हो? मैं दुनियावी मोहब्बत की बात करूं, क्या किसी को ये पसंद होगा कि उसका महबूब जलील हो, उसका महबूब तबाह हो, उसका महबूब नाकाम हो, उसका महबूब ना मुराद हो? मगर ये बात है हमारी कमजोरी कि हम तो चाहते हैं कि हमारा महबूब कामयाब हो, मगर इतनी ताकत नहीं हम उसे कामयाब कर सकते। हम ये चाहते हैं कि हमारा महबूब हर जगह सरबुलंद हो, मगर हमारे अंदर पावर नहीं कि हम उसे बुलंद कर सकें। ये तो हमारी मजबूरी है, मगर खुदा के लिए क्या मजबूरी है कि जब वो किसी को महबूब बनाएगा तो क्या उसे जलील होने देगा, क्या उसे नाकाम रहने देगा, क्या उसको इज्जत नहीं देगा? अरे मेरे महबूब तो बन जाओ, वान तो बुला रहा हूँ नहीं खुल तुम मोमिनी, वान तो बुला रहा हूँ नहीं खुल तुम मोमिनी। तुम मोमिन बन के दिखाओ, बुलंदी तुम्हारे लिए है, शराफत तुम्हारे लिए है, अजमत तुम्हारे लिए है, बरतरी तुम्हारे लिए है, बेहतरी तुम्हारे लिए है, पहले तुम हमारे हो जाओ, सारी कामयाबी तुम्हारे लिए। कामयाब होने के लिए न रूस को देखने की जरूरत है, कामयाब होने के लिए न अमरीका को देखने की जरूरत है, कामयाब होने के लिए न चीन के पीछे जाने की जरूरत है। कामयाब होना है तो बस गुंबदे खतरा वाले पे लगा रखो, उनके हो जाओ तो कामयाबी तुम्हारे लिए। खुदा तुम्हें गालिब करे तो कौन है जो मकलूब कर सके? खुदा तुम्हें कामयाब कामयाब करना चाहे, कौन है जो तुम्हें नाकाम बना दे? मगर पहले तो तुम इस लायक तो हो जाओ कि उसके महबूब कहे जा सको, इस लायक तो हो जाओ और उसके महबूब उसी वक्त तुम बनोगे कि मुत्तबे हो जाओ, इत्तबा करो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो तुम्हें दोस्त रख करके दुश्मनों के हवाले नहीं करेगा, खुदा तुम्हें दोस्त रख करके दुश्मनों के हवाले नहीं करेगा। दोस्त बन जाओ, जो तुम्हारे दुश्मन है तुम्हारे रखवाले हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नबीना मुहम्मद वास्ता मुगलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तर्ध अन तुसल्ली अलैह। और उसके बाद खुदा ये भी पसंद नहीं करेगा कि तुम जब रसूल की इत्तबा करते हो, खुदा के महबूब हो, यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम, वो तुम्हारे गुनाहों को, तुम्हारी फरोगुज़ाश्तों को बख्श देगा, मग़फ़रत फरमा देगा, तुम्हें इज्जत की कुर्सी अता फरमाएगा। इज्जत की कुर्सी वो नहीं है जो पार्लियामेंट और असेंबलियों में पिसी हुई है, इज्जत की कुर्सी वो है जो रसूल के कदमों में नजर आ रही है। इज्जत की कुर्सी वो है, इज्जत की कुर्सी वो है जहां हजरत सिद्दीक अकबर को इज्जत मिली, जहां फारूक आजम को इज्जत मिली, जहां उस्मान गनी को इज्जत मिली, जहां बिलाल हबशी को इज्जत मिली, जहां सुहैब रूमी को इज्जत मिली, जहां सलमान फारसी को इज्जत मिली, जहां हजरत हबीब यमनी को इज्जत मिली, जहां ओवैस करनी को इज्जत मिली, आज भी इज्जत वही मिलेगी। वहां से हट जाओगे तो दुनिया में तुम्हारी क्या हैसियत होगी, क्या विकास? आप ख्याल करो, आलमी इस्लाम का जायजा लो, आज इस्लामी हुकूमत बहुत कही जाती, इस्लामी हुकूमत तो कुछ नहीं बल्कि मुसलमानों की हुकूमत कह लीजिए कि मुसलमानों की हुकूमत, मगर मुसलमानों की हुकूमत पर भी जो हाकिम है उनके इस्लाम का समझना बहुत मुश्किल है। किस नौयत के हाकिम है? हर जगह इल्हाद और जिंदगी का दौर दौरा है, हर जगह इख्तदार आला फरंगियों के गुलामों के हाथ में है। दोस्तों जरूरत है कि इख्तदार आला मुस्तफा के गुलामों के हाथ में, जब मुस्तफा के गुलामों के हाथ में होगा तो की मोहब्बत से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त उबुल है, इसी में है अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। मोहम्मद की गुलामी है सनद आजाद होने की, खुदा के दामन तौहीद में आबाद होने की। صدقے میں روح پاک